کوئی پوچھا سی کوئی پوچھا سی تے بندہ تے کلمہ نہیں پڑھا تے رسول تے کلمہ پڑھے تیری نام کتاب کتاب نہیں تیری قرآن کتاب نہیں سمجھ آئی یعنی کہ جو قرآن آخ منو جو آمنا دلال آخ منو زندگی دے وچ ساڈے نال سی جڑے پاک ہوں اسا صحابت دے رسول ہے اسا زندگی اپنی لائف گزارنی ہے احمد مختار دے آرڈر دے مطابق رسول دے حکم دے مطابق جو رسول آکے اسا منو ہوں نبی پہ فرمائیں فاطمتو بزہت منی رجا کر میری عزت والی تھی میں رسول یعنی کہ میں مصطفیٰ حصے اتا لفظ جگر اتا ہی کوئی فاطمہ اسم ہے بزا ٹکڑا یعنی حصہ منی میرا فاطمہ تو بزا تو منی میری عزت والی تھی میں مصطفیٰ کا حصہ ہے اگر بھگوان نے لفظ جگر میں استعمال کر ایک سیکنڈ بات جگر کا ٹکڑے تو حدیث عزت والے لوگ بیٹھے ہو اتنا ہی ختم تھی ویسی کہ سیدہ مصطفیٰ دے جگر دے ٹکڑے لفظ جگر دے اختتام نبی میں فرمائے دے میرا حصہ ہے اس لحاظ نال جو جو چیز رسالت وچ ہے وہ چیز زہرا نبی پہ فرمائے دین حضرت آدم کو کھن کے عیسیٰ تک بس ہوں حضرت آدم نبی کو کھن کے جناب عیسیٰ نبی تک اگر ایک حال وچ سارے نبی رسول پیغمبر بیٹھے ہوں میں تے دوارا سارا نبی آوجے آدم کو عیسیٰ تک واجب ہے مصطفیٰ دی اٹھ کے پلوا لگے ہوتا سیم کرنا اگر محمد بیٹھا ہوئے تے سہرا آوے نبی دے واجے میں اٹھ کے تاری سارے بولو نعرہ تکبیر اچھا بولو نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ
چادر تھلے کون کون بیٹھے نہیں سمجھ پالے والا چادر تھلے اچھا بولو چادر تھلے کون کون بیٹھے اور پہلی گل تو یہ جڑا پوچھتا بھی بندہ جو بولو والد ہوئے تو چوک کھڑو کیا کہ کہڑا شہر محسوس
دو چار بار میں طالب علم نہیں سماعت جڑے نہیں بولے تاریخ کیا کرتا ہے نبیاں کا گواہ
25 دفعہ آئی، 50 دفعہ آئی، جتنے دفعہ آئی نبیوں کی روح. اچھا ترائے روح بھی میری مخدومہ، ماں بھی ہے، تھی بھی ہے، بیوی بھی ہے. کون سمجھ آتی پہ جاتا یعنی کہ تھی سوچے بھائی ماں، میں کچھ حیات ہے تو سا آؤ میں کی میں
ਮੱਕਾ ਮੇਰਾ ਮੇਰੀ ਕਬਰ ਤੇ
ماشاءاللہ بڑی مقبول اور منظور مجلس ہے۔